الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. الله شكر دور و تعليم بفتنة الله شكر دور و تعليم بفتنة املاك بھی اولاد بھی جاگیر بفتنة نا حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بفتنة نا حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بفتنة شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بفتنة. محترم حجاج اور شامیر معزز علماء اکرام حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی محفل میں میری تقریر کا موضوع، آج کے موضوع کا مسائل اور امت مسلمہ کی ذمہ داریاں. امت مسلمہ موجودہ حالات میں آزمائش اور کشمکش کے عظیم دورہ پر کھڑی ہے. کچھ عرصے سے اقتدار مسلمانہ ریکارڈ رکھنے والوں کے ہاتھوں میں آ جانے کے بعد سے وطن میں مسلم اقلیت کو ہر محل پر کچھ اس طرح سے ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے اور جان و مال عزت و آبرو کے نقصان کے جو بے شمار واقعات پیش آ رہے ہیں، اس نے امت کو عظیم کشمکش میں مبتلا کر دیا اور بہت سے لوگوں کی ذہنوں میں یہ سوال اٹھنے لگے ہیں کہ آگ ہے اولاد ابراہیم ہے نمرود ہے، کہ آگ ہے اولاد ابراہیم ہے نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا انتہا مقصود ہے؟ محترم حضرات، اس سے عرمناک صورتحال صوبہ جنت کے بچہ کے مظلوم مسلمانوں کی ہے، جن کے اوپر ظلم ڈالنے والوں کی پرپریت اور وحشت ناکی کے واقعات میں کے لیے الفاظ نہیں ملتے کہ کس طرح سے قید کر کے ظلم و زیادتی کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. منصف وقت ہے تو اور میں مظلوم، مگر منصف وقت ہے تو اور میں مظلوم، مگر تیرا قانون کبھی مجھ کو سزا ہی دے گا. کس میں ہمت ہے کہ سچ بات کہے نارانا، کس میں ہمت ہے کہ سچ بات کہے نارانا، کون ہے اب جو میرے حق میں گواہی دے گا؟ صرف ایک مسئلہ نہیں بلکہ لا تعداد مسائل کھڑے کر کے ملت اسلامیہ کو متہم کر کے اس کے دین و ایمان شریعت قرآن اور اس کے مل تجس کو پامال کیا جا رہا ہے. ظالمانہ جابرانہ سلوک روا رکھ کر ایسے کھیل کھیلے جا رہے ہیں کہ انسانیت انسانیت سے پرہ مانگ رہی ہے. تو کیا ان حالات سے ابھرنے کے لیے مسلمان
مهدد لك